अजीज तलबा तलबा आज हम मुतशाबिहत में मुतनासिबत का बुनियादी मसला सीखने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। मसला क्या है? मसला दिया हुआ है कि अगर किसी मुसल्लस में कोई खत मुसल्लस के एक ज़िले के मुतवाज़ी हो, मुसल्लस के एक ज़िला BC के मुतवाज़ी हो और बाकी दो अज़ला को दो मुख्तलिफ नुकात पर कता करती है, तो वो उनको तनासुब में तकसीम करती है। तो उनको वो क्या करती है? तनासुब में तकसीम करती है। वो तनासुब में तकसीम कब करती है? जब वो किसी एक ज़िले के मुतवाज़ी होती है और बाकी दो अज़ला को दो मुख्तलिफ नुकात पर कता करती है। तो मसले में हमें सीधा सीधा समझ में आ रहा है क्या दिया हुआ है कि वो ख़त एल जो है वो BC के मुतवाज़ी है। ख़त एल BC के मुतवाज़ी है। अगर ये मुतवाज़ी है, ये दिया हुआ है, तो साबित कीजिए कि ये इन दो जो कतात में तकसीम करती है, तो ये कतात जो है वो तनासुब में होते हैं। AD बटे DB मसावी है AE बटे EC। ये जिसको हमको साबित करना है। तो इसमें ये मसले के दो पार्ट आपको क्लियर कट समझ में आ रहे हैं कि यहाँ से यहाँ तक देखिए, अगर किसी मुसल्लस में कोई खत मुसल्लस के एक ज़िले के मुतवाज़ी हो और बाकी दो अज़ला को मुख्तलिफ नुकात पर कता करे, तो ये जो पार्ट है तो के बाद हमको साबित करना है। तो उन अज़ला को तनासुब में तकसीम करती है। तो इसका मतलब यह है कि इससे पहले का हिस्सा जो है वो दिया हुआ है, गिवन है। तो दो चीज़ें इसमें दी हुई है कि ये L BC के मुतवाज़ी है और AB और AC को दो मुख्तलिफ नुकात पर कता करती है। चलिए हम साबित करते हैं। इसको साबित करने के लिए हम सबूत लिखते हैं। चलिए सबूत लिखने से कब हम एक काम करेंगे कि यहाँ पर ये जो हमको नज़र आ रहा है, हम मुसल्लस के रकबे की खुसूसियत का इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पर एक अमल करेंगे। और ये अमल क्या करेंगे? ये E को B से मिला देंगे। हल्का मिलाते E को B से मिला देंगे। तो देखिए अजीज तुलबा तालिबात, यहाँ पर हमने जो अमल किया, क्या किया हमने? B को E से मिला दिया। हमने अमल क्या किया? B को, बस इतना ही अमल करना है हमको। और दूसरे हिस्से में हम नुक्ता D को C से मिलाएंगे। पहले इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास दो मुसल्लस आ गए। सबूत कौन सा मुसल्लस आ गया? मुसल्लस ADE, मुसल्लस ADE और मुसल्लस DEB, मुसल्लस DEB। ये दोनों मुसल्लस में अगर हम ये देखें, हम मुसल्लस की खुसूसियत से देखें, तो मुसल्लस ADE और मुसल्लस DEB, ये दोनों मुसल्लस, ये अगर हम इसको देखें तो ये इसका जो है एक ही इर्तिफा है। इसकी दोनों की बुलंदी एक ही है, दोनों की हाइट एक ही है। इसीलिए इसको कैसे कहेंगे? ये दोनों मुसल्लस कैसे हो जाएंगे? दोनों मुसल्लस जो है मसावी इर्तिफा वाले मुसल्लस हो जाएंगे। मसावी इर्तिफा वाले मुसल्लस। अब मसावी इर्तिफा वाले मुसल्लस की खुसूसियत क्या रहती? थोड़ी सी हम पिछले सबक की याद दहानी करते। पिछला जो सबक हमने पढ़े, तो उसमें मसावी इर्तिफा वाले मुसल्लस के रकबा मुसल्लस ADE बटे रकबा मुसल्लस DEB, ये क्या हो जाते हैं? इनके कायदे के तनासुब में हो जाते हैं। अगर इसको इर्तिफा ले लिए तो ये दोनों मुसल्लस का एक ही इर्तिफा होगा और ये कायदे। चलिए यहाँ पर हमने एक नंबर दे दिया इसको। हमको एक मसावत मिली कि दो मुसल्लसों के रकबे, चूंकि उनके इर्तिफा मसावी है, मसावी इर्तिफा वाले मुसल्लस है, तो दो मुसल्लसों के रकबों की निस्बत
ان کے قاعدوں کے نسبت کے مساوی ہو جاتی ہے، اسی لیے ہم اس کو کہتے ہیں کہ تناسب ہے۔ ٹھیک اسی طرح ہم دوسرا مثلث لے لیتے ہیں۔ دوسرا مثلث اے ڈی ای لیا ہم نے، مثلث اے ڈی ای، اور مثلث، اب ہم دوسرا مثلث لیں گے، یہاں سے بی سے اس کو ملا دیں گے، بی سے سی کو ملا دیا ہم نے، ڈی سے سی کو ملا دی، تو یہ دوسرا مثلث ہمارے پاس ہو گیا ای ڈی سی میں، یہ دونوں مثلث۔ تو ہم یہاں پر دیکھتے کہ یہ مثلث کیسے مثلث ہے، تو اگر اس کو ایسا دیکھا جائے، دیکھیے ذرا اس کو تھوڑا ترچھا کر کے اس کو ایسا دیکھا جائے، اسی کو دیکھیے، تو یہ اے ڈی ای اور ڈی ای سی، یہ جو مثلث ہے ان کا ارتفاع ایک ہی ہے، اور یہ بھی چونکہ مساوی ارتفاع والے مثلث ہے، مساوی ارتفاع والے مثلث ہے، اور اس لیے یہاں پر ہم اس نتیجے پر پہنچے، جیسے ہم یہاں پہ اس نتیجے پر پہنچے تھے کہ رقبہ مثلث اے ڈی ای بٹے رقبہ مثلث ڈی ای بی، یہاں پہ ڈی ای بی تھا، اب یہاں پر ای ڈی سی، دونوں کے رقبے ان کے قاعدے کے تناسب میں ہو جائیں گے۔ تو یہاں پہ قاعدہ کیا رہے گا، جب یہ ہم اس کو ارتفاع لے لیں گے تو یہ اے ای قاعدہ ہو جائے گا اور ای سی دوسرا قاعدہ ہو جائے گا۔ اور یہ ہو گیا مساوات نمبر۔ تو عزیز طلبہ ہم آگے دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ دونوں ایک خط ایل اور خط بی سی ایک دوسرے کے متوازی ہیں، اور یہ متوازی ہونے کی وجہ سے یہ دونوں مثلثوں کے قاعدہ ڈی ای ہے، یہ مثلث بی ڈی ای یا ڈی ای بی بولیے تو اس کا بھی قاعدہ ڈی ای ہے، اور ای سی بی بولیے یا ڈی ای سی بولیے اس کا بھی قاعدہ۔ اب مساوی قاعدے، یہ خاص مثلث ہے جن کے ارتفاع بھی مساوی ہے، مشترک ہے، اور قاعدے بھی مشترک ہے۔ کون کون سے مثلث ہیں؟ مثلث ڈی ای بی اور مثلث ڈی ای سی یا ای ڈی سی، مثلث ای ڈی سی کے لیے دونوں میں ای ڈی اور ای ڈی، یہاں پر دونوں میں ہم دیکھ رہے ہیں دونوں میں ایک ضلع ہے، مشترک ہے، تو دونوں میں یہ دونوں ڈی ای دونوں جگہ قاعدہ ہے، تو یہ دونوں مثلثوں میں ان کے رقبے کیسے ہو جائیں گے؟ رقبہ مثلث ڈی ای بی اپان رقبہ مثلث ای ڈی سی، ان کے قاعدے بیس 1 اور بیس 2 یا H1 H2 یہ دونوں یکساں ہونے کی وجہ سے یہ بھی کٹ جائیں گے اور یہ بھی کٹ جائیں گے، اور یہ کتنا ہو جائے گا؟ ایک ہو جائے گا۔ اس لیے رقبہ مثلث ڈی ای بی مساوی ہے رقبہ مثلث ای ڈی سی۔ اس لیے اب ہم یہاں اس نتیجے میں پہنچ گئے کہ مثلث ڈی ای بی کا رقبہ اور مثلث ای ڈی سی کا رقبہ یکساں ہے۔ تو اب یہ جو مساوات ہم نے یہاں پر 2 نمبر کی لکھے تھے، یہ مساوات میں ہم کیا کریں گے؟ رقبہ مثلث اے ڈی ای بٹے رقبہ مثلث ای ڈی سی لکھنے کی بجائے ہم وہاں لکھیں گے رقبہ مثلث ڈی ای بی، کیونکہ دونوں کے رقبے مساوی، یہ مساوی کیا ہو جائے گا؟ اے ای بٹے ای سی، اے ای بٹے ای سی۔ یہ مساوات نمبر 2 سے، مساوات نمبر 2 سے۔
ہم نے یہ حاصل کیا. لیکن اگر ہم مساوات نمبر 1 کو دیکھیں تو ہم نے کیا لکھے تھے, تناسب کی کون سی مساوات لکھے تھے ہم نے, کہ اے ڈی ای بٹے ڈی ای بی, یہ جو مثلث کا رقبہ ہے اے ڈی بٹے ڈی برابر ہے. اب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اے ڈی ای اور ڈی ای بی دونوں مثلثوں کے رقبے اے بٹے ای سی کے برابر ہے, اس لیے ہم اس نتیجے پہ پہنچے. اس کو نمبر 3 دے دیجئے, مساوات نمبر 1 اور 3 سے کیا ہو جائے گا پھر یہ, ہاں لیفٹ ہینڈ سائڈ مساوی ہے, اسی لیے رائٹ ہینڈ سائڈ اے ڈی بٹے ڈی بی مساوی ہو جائے گا اے ای بٹے ای سی. اور ہم نے یہاں پر ان کو یہ ثابت کر دیا. کیا ثابت کیا ہم نے, کیا ثابت کیا ہم نے, کہ اگر کسی مثلث میں ایک ضلع کے متوازی کوئی خط ایل مثلث کے باقی دو اضلاع کو دو مختلف نقاط ڈی اور ای پر قطع کرتا ہے تو وہ ان کو کیا کرے گا, تناسب میں تقسیم کرے گا. تو عزیز طلباء اب آپ کیا کیجئے, اس پورے مسئلے کا ایک اسکرین شاٹ لے لیجئے. اس کا اسکرین شاٹ لینے میں آپ کے پاس باقاعدہ مسئلہ پورا رہے گا. پھر اس کو خوب پریکٹس کیجئے. بہت اہم مسئلہ ہے, یہ پیپر میں پوچھا جاتا ہے, اسی لیے اس کو آپ ذہن نشین کر لیجئے اچھے سے.